انجنارات لگاؤں اب زیادہ مزہ آئے گا. ہاں صدیق اکبر کی منقبت پڑھ کے مولا علی کی منقبت کا رنگ ہی اور ہو جاتا ہے. ہاں ایسا لگتا ہے کہ ڈائریکٹ مولا علی کی بارگاہ میں قبول ہو رہی ہے. پنج نارا پنجتن سو لکھ نارا حیدر علی علی علی. سارے بولو گے تو مزہ آئے گا. مولا علی کا نام لیتے ہیں تو بہادری آ جاتی ہے. ہاں اور سنی بہادر ہوتا ہے. ہاتھوں کو بلند کر کے بولنا یا علی. پنج نارا پنجتن سو لکھ نارا حیدر علی علی علی. پنج نارا پنجتن سو لکھ نارا حیدر علی علی علی. حیدر والا علی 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 مولا علی. حیدر والا علی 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 مولا علی. حیدر والا علی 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 مولا علی. حیدر والا علی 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 مولا. میری جان علی حیدر میری جان علی. بچے بول رہے ہیں بڑے نہیں بول رہے. میری جان علی. آدھا مجمع بول رہا ہے پیچھے والے. بھائی میں نہیں سن رہا. مولا علی سن رہے ہیں. کون بول رہا ہے؟ میری جان علی ایمان علی پہچان علی غمر شان علی. میری جان علی ایمان علی پہچان علی غمر شان علی. نادِ علی جو آ گیا میری زبان پر جبریل مسکرانے لگے آسمان پر. منکر کی کیا مجال میرے گھر میں آ گھسے. منکر کی کیا مجال میرے گھر میں آ گھسے. چوتھا مصرع بہت مزے والا ہے. نامِ علی جو لکھا ہے میرے مکان پر حیدر ذکر تو مومن اور منافق میں فرق کر دیتا ہے. ہاتھ بلند کر کے وہ حیدر حیدر حیدر.